السلام علیکم سمیناز کچن ٹپس میں آج ہم بنا رہے ہیں شاہی گرم مسالہ ایک نارمل گرم مسالہ ہوتا ہے اس کی ویڈیو ہمارے سمیناز کچن ٹپس یعنی اسی چینل اور ایک ذائقہ دلی چھ پہ اپلوڈ ہے آپ کوئی سا بھی بنا سکتے ہیں دونوں بہت زیادہ یوزفل ہیں جب آپ ایک بار ہمارا کوئی بھی مسالہ بنا لیں گے آپ کبھی بھی مارکیٹ سے لینا پسند نہیں کریں گے تو ایک بار ضرور سے ٹرائی کریں تو سب سے پہلے ہم نے سب سے چھوٹا والا جار لے لیا ہے یہ سب سے شارپ ہوتا ہے ہم اس میں 1 ٹیبل اسپون خشخش ڈال دیتے ہیں بہت سی جگہ خشخش نہیں ملتی ہے خشخش کی جگہ آپ کاجو لے سکتے ہیں 10 سے 12 ہری الائچی ہیں 10 سے 12 ہی لونگ ہیں 2 یہ بڑی الائچی یعنی بلیک کارڈیمم ہے جس کو ہم نے چھلکے سے باہر نکال لیا ہے چھلکا نہیں ڈالیں آپ اس سے آپ کا کلر خراب ہو جائے گا گرم مسالے کا صرف اس کے یہ بیج ڈالنے ہیں 2 ٹی اسپون زیرا ہے 1/2 ٹی اسپون بلیک پیپر پاؤڈر ہے اور ایک چھوٹا سا یہ جائفل کا یعنی 1/2 جائفل کا ٹکڑا لیا ہے سنیمن اسٹک ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں 3 سے 4 ٹکڑے ہیں اور یہ جاویتری ہے اور وہیں اس کے اندر جاتا ہے تھوڑا زیادہ کہہ سکتے ہیں زعفران کیونکہ یہ ڈیلی یوز ہونے والا گرم مسالہ نہیں ہوتا ہے کبھی خاص موقعوں پہ کبھی دل چاہتا ہے بہت ہی خاص ڈش اس میں آپ یہ چٹکی بھر ڈال سکتے ہیں ابھی ہم کیا کرتے ہیں اس کا ڈھکنا لگاتے ہیں اور اس کو ایک دم سے مہین پیس کر لاتے ہیں یہ دیکھیں یہ تھوڑا مہین پیسنا ہوتا ہے جب مہین پیستے ہیں تو تھوڑی دیر میں پیسے گا یقین جانیے پورا گھر مہک گیا ہے اس گرم مسالے سے ایک اتنا بڑھیا سا جار لے لیں ایئر ٹائٹ کوئی بھی اور بس ہم اس کو بھر دیتے ہیں اس کے اندر ہاں تو یہ مسالہ ہم نے کر لیا ہے اس حسین سے جار کے اندر اور آپ دیکھیں یہ کتنا لاجواب مسالہ تیار ہوا ہے یہ تھوڑی دیر سے پیستا ہے پیسنے میں آپ کو یہ ہلکا سا وارم لگے کوئی بھی مسالہ آپ پیس رہے ہیں تو فوراً آپ اس کو کور کر کے نہیں رکھیں کیونکہ یہ تھوڑا سا وارم ہوتا ہے اس سے مسالہ خراب ہو جاتا ہے تو آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے باہر چھوڑ دیں اور پھر اس کا ڈھکنا لگا کے آپ اس کو رکھیں کسی بھی ڈش کے اندر جس ڈش میں بھی آپ کو ڈالنا ہے صرف یوں 1 پنچ ڈالیں اس سے زیادہ آپ نہیں ڈالیں اور جب آپ اس کا یوز کریں گے تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنا لاجواب مسالہ ہے تو ضرور بنائیے ہمارا شاہی گرم مسالہ ہم سے جڑے ہماری حوصلہ افزائی کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ہمارے شاہی گرم مسالے کو لائک کرنا آپ بالکل نہیں بھولیے گا اللہ حافظ